میرا وظیفہ ہے روز کرنا گلی گلی میں علی کی باتیں، علی کی مجلس، علی کا جلسہ کیا کرو مسجدوں میں لوگو، ضرور آئے گا جب بھی ہوں گی علی کے گھر میں علی کی بات. واہ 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 واہ، محمد والے محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد والے محمد. اسی انداز سے دعوت دیتا ہوں جناب، بیٹھا ہے جو ہم میں ٹکٹوں کا وہ افسر ہے، اب جس کو میں بلاتا ہوں نام اس کا اختر ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تھوڑی سی زحمت میری طرف سے سب کو جشن مولود کا بہت بہت مبارک، اور مل کر صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بسم اللہ. جس کی عین حق میں ولادت ہو جائے، جس کی عین محمد. بسم اللہ. سزائیں دیتا ہوں،
खुशी मिले